बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। ये जो सामने कैमरा और कैमरे के ऊपर लाइट और दाएं भी लाइट और बाएं भी लाइट, तो उसके सामने आंखें खोलना बड़ा मुश्किल होता है, इतना आसान नहीं होता। ये मुझे इसलिए याद आया कि सालेहा साबिर ने लिखा है कि सर उफ़ आप तो आंखें खोल देते हैं। अच्छा, मैं पहले तो ये समझा कि शायद अपनी आंखों के बारे में बात हो रही है, फिर उन्होंने कहा बहुत अफसोस हुआ ये सब सुन के कि वो जो वीडियो थी तुम साबित करो कि अनटच्ड हो। इनफैक्ट इसने मेरी आंखें खोल दी। बेटा, आपको अल्लाह सलामत रखे और इन खुली आंखों का आपकी ज़ात को और आपके आने वाले यूँ समझे मुस्तकबिल को और आपकी नस्ल को फ़ायदा हो, तो फिर तो इसका मज़ा भी है। ये है जी ग्रीन आइज़। वो कहती हैं आप से अल्लाह बहुत बड़ा काम ले रहे हैं, आपके लेक्चर्स बड़ा असर रखते हैं, हम जैसे नादान सुधर जाते हैं। अच्छा, हम जैसे नादान, ये दोनों पे कॉमा है या सीधे सीधे है? थैंक यू सो मच फॉर योर प्रीशियस टाइम। बहुत शुक्रिया ग्रीन आइज़ का। और ये जनाब ज़ैनब सुल्ताना हैं। माशाल्लाह सर, वेरी गुड वे ऑफ एक्सप्लेनिंग एंड जज़ाकल्लाह फॉर शेयरिंग एंड इग्नोरिंग ऑल नेगेटिव कमेंट्स। ज़ैनब बच्चे, बड़ा दिल पे पत्थर रखना पड़ता है। ये जो बाज़ वेली कौम है ना, जो बैठ के कमेंट्स करती है, सच्ची बात है कभी कभी तो आपका घंटों मूड ख़राब रहता है। इंसान इंसान ही है ना जी, कोई रोबोट तो है नहीं है कि बटन आपने ऑन किया तो हम ठंडी हवा देने लग जाएं और ऑफ़ किया तो कमरा गर्म हो जाए। इंसान का मिजाज में मोहब्बत के जुमले और मोहब्बत के लफ्ज़, उसमें शीरीनी ना भी साथ हो, जिसे वो होता है ना जलेबी के साथ शीरीनी और गुलाब जामुन के साथ समटाइम तो टपक रही होती है, पर इंसानों की ज़िंदगी में ऐसा ना भी हो तो अच्छे लफ्ज़ और अच्छी एक जो वेल विशिंग है वो बहुत आपको खुशी देती है। मुझे याद है आज सुबह एक डॉक्टर साहबा ने गालबन सियालकोट से उन्होंने लिखा कि उन्होंने कहा मैं खुद डॉक्टर हूँ, मेरे अब्बा और मेरे घर वाले सभी को कोविड हुआ, सभी ठीक हो गए पर अब्बा भी नहीं हुए और प्लीज़ उनके लिए दुआ कीजिए। अच्छा, आप यकीन माने मैंने उस बच्ची को नहीं देखा, उनके अब्बा को नहीं देखा। उसी लम्हे में जो कर रहा था मैंने छोड़ा और मैंने सजदे में गया और मैंने अल्लाह से सिर्फ ये कहा, सर ना उस बच्ची को जानता हूँ ना उसके अब्बा को जानता हूँ, पर आपकी मखलूक है, अगर उस बच्चे के दिल में आस है, आरजू है कि मेरी दुआ से उनको सेहत मिल जाए, तो मैं आपके आगे हाथ जोड़ रहा हूँ, हाथ बांध रहा हूँ। उस बच्ची की आँखों की उम्मीद को सलामत रखिए। अच्छा, ये जुमला कहने के बाद मुझे ऐसा लगा दिल मेरा बिल्कुल ठंड हो गई है और आप इत्मीनान से मैं उठाऊँ। बाकी मैंने जो अपने रूटीन के काम थे वो करने शुरू किए। किसी ऐसे फ़र्द के लिए जिसको आप जानते भी ना हो, पर उसकी तवक्को के लिए आप चंद मिनट निकालते हैं, मेरा यकीन ये है कि अल्लाह के यहाँ वो चंद मिनट नहीं है। दुआ कबूल करना ना करना उसके इख्तियार में है, पर उसको क्या है अगर कोई मोहब्बत से और बड़ी सिंसेरिटी के साथ दूसरा का भला कह रहा और सोच रहा है। इसलिए सियाने ये कहते हैं कि अपने लिए जो चाहिए हमेशा दूसरों के लिए मांगा करो, तो उनको तो मिलेगा मिलेगा, आपको भी इनाम में मिल जाता है। नगमाना खान ने लिखा, सर बहुत शुक्रिया, ईमान ताज़ा हो गया, लोगों को मलका ज़ुबैदा वाली वीडियो भी बहुत पसंद आई। और अहमद अदरीस ने लिखा, सर अल्लाह आपको सलामत रखे, यू आर द टीचर ऑफ आवर सोल्स। इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि जो सोल का टीचर है वो बोझ नहीं होता, वो तो दिल में धीरे से आके जगह बनाता है और फिर मोहब्बत से वहाँ रहने लगता है। अज़रा राना ने लिखा है, आप इस दुनिया के लिए एक नेमत हैं। ये सुन के मुझे भी अच्छा लगा और हमें आपकी कदर करनी चाहिए। अच्छा, चाहिए भाई एक में नहीं जाना चाहिए, जिसको अच्छा लगे वो कदर करने लग जाए। हम असल में बाकियों के लिए सोचना शुरू कर देते हैं, हम कभी अच्छे मुसलमान बनने पे इंटरेस्टेड नहीं होते। हम कहते हैं उसामा साहब को अच्छा मुसलमान होना चाहिए, उसामा के अब्बा को भी अच्छा मुसलमान होना चाहिए, और उसामा की अम्मा उनको तो उससे भी अच्छा। अल्लाह के बंदो, अपने बारे में सोचो। नहीं, जिस चीज़ पे आपका इख्तियार है, दूसरों के बारे में विश करने पे और उनके बारे में विशफुल थिंकिंग में समटाइम हम उस हद से निकल जाते हैं जो अमल वाली होती है और वो बेअमली में चले जाते हैं। ओके, फ़ायज़ा मलिक ने कहा है कि मोहतरम अख्तर अब्बास साहब, माई पर्पज़ टू राइट टू यू एज ए रिक्वेस्ट, प्लीज़ प्लीज़ हेल्प यंग गर्ल्स एंड बॉयज़ टू बी कॉन्फिडेंट। तो वैसे बाय द वे हम इनके लिए करते क्या हैं, जब आपसे बात कर रहे होते हैं तो आपको आँख में आँख डालना सिखाते हैं, घूरने के लिए नहीं, स्टेयर करने के लिए नहीं,
جب آپ اندر سے کانفیڈنٹ ہوتے ہیں, آپ کی اندر سے خوشی ابھرتی ہے, اعتماد ہوتا ہے کہ یس آئی کین ڈو دیٹ, اور میں جھوٹا نہیں پڑ جاؤں گا, تو اعتماد وہیں سے آتا ہے نا. عائشہ جی, ایک بڑا خوبصورت میسج ہے. امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے. سر پرسنلی مجھے آپ کی لیکچرز, آپ کی ویڈیوز بہت پسند ہیں, اور میں صبح شام انتظار کرتی ہوں اور سنتی ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت سادہ, بہت آسان سے لفظوں میں آپ بہت سارے ہماری پرابلمس کے سولوشنز ہمیں دے دیتے ہیں, اور بہت سے ٹاپکس آپ کے ایسے ہوتے ہیں جن پر کوئی بھی بات نہیں کرتا, تو وہ بچیوں کے لیے بہت ضروری ہوتے ہیں. پرسنلی میں ایسے گھروں کو جانتی ہوں. میری دوست ہے سر فوزیہ, اسی کا یہ کوشچن ہے کہ آپ نے یہ ویڈیو بنائی تھی کہ اگر کوئی لوگ ہمیں اگنور کریں تو ہم کیا کریں, تو ہمیں یہ ٹاپک بہت پسند آیا. لیکن اس کا سوال یہ ہے کہ اگر اپنے ہی بچے اگنور کریں, سر اس کی بیٹی اس کی بالکل بات نہیں مانتی, نیلز کٹ نہیں کری ہوتی, نیٹنس کا خیال نہیں رکھتی, یا بال برش نہیں کری ہوتی, یا ٹھیٹ پنا دکھاتی ہے, یا بلیم کرتی ہے اپنی غلطی پر کسی دوسرے کو, اور سوری بھی نہیں کرتی. یہ تو اس کا کوشچن ہے. اور میرا کوشچن یہ ہے سر کہ میرے اوپر نیچے کے 2 بچوں میں تھوڑا سا جن میں گیپ ہے ایج کا, جیسے ایک بچی میری 16 سال کی ہے, بچہ میرا 13 سال کا ہے. تو کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بچے کسی ایک بات کو لے کے اس پر ایگری نہیں کرتے, دونوں آپس میں بحث کر رہے ہوتے ہیں. اس وقت مجھے سمجھ نہیں آتی کہ میں کیا کروں. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ مجھے بہت شدید غصہ آ رہا ہوتا ہے, یا میں کسی ایک کو کبھی کبھی نہیں ہوتا, اکثر ہی ہوتا ہوگا. میں یہ کہتی ہوں کہ میں پہلے خود کو اس معاملے میں ہینڈل کرنا سیکھوں, اور پھر میں بچوں کو گائیڈ کروں کہ. اچھا جی, دونوں سوال بڑے اہم ہیں. طاہرہ صاحبہ نے بڑے محبت سے اور بڑے سافٹ لہجے میں اور بڑی وہ جو ہے نا لکھنؤ کی دھلی اردو میں یہ سوال کیے ہیں. ویسے کوئی اور موقع ہوتا تو یہ جو سوال تھا نا کہ لوگ آپ کو اگنور کریں تو کیا کرنا چاہیے, تو میں عام طور پہ ایسے موقعوں پہ فلبدی جو کہنے کو من ہوتا ہے کہ کھان خسمن ہوں, ان کو بودر ہی نہیں کرنا چاہیے. ہمارے لیے امپورٹنٹ وہ ہیں جو ہم سے محبت کرتے ہیں, امپورٹنٹ وہ ہیں جو ہماری مانتے ہیں, امپورٹنٹ وہ ہیں کہ جن کی زندگی کی شیپنگ آپ کے ہاتھ میں ہو, جس کی زندگی کی آپ شیپ نہیں کر سکتے. لائک یہ جو کمہار ہے بیٹھا ہے چاک پہ, وہ جب برتن بنا رہا ہوتا ہے, اگر مٹی اپنا آپ اس کے سپرد نہیں کرتی تو وہ 2 ٹکے کی مٹی ہوتی ہے. جب وہ اس کے سپرد اپنا آپ کر دیتی ہے تو اس کا انگوٹھا گھومتا ہے, اس کا پاؤں گھومتا ہے, اور اس کی ایسی ایسی آؤٹ آف دس ورلڈ شکلیں بنتی ہیں, کنالیوں سے, برتنوں سے, ویسل سے, ویس سے. ایک ایک چیز اتنی خوبصورت ہوتی ہے کہ آپ کی آنکھیں دنگ رہ جاتی. اگر اچھی ماؤں کو اور کبھی کبھی کچھ اچھے باپوں کو موقع ملے اور بچے اپنا آپ ان کے سپرد کریں تو میں نے بہت اچھا ان کو بنتے دیکھا. لیکن ایسے موقعوں پہ جب آپس میں لڑ رہے ہوں, جب بحث کر رہے ہوں, تو میرا خیال ہے ماں کو یا باپ کو, دونوں کو پارٹی نہیں بننا چاہیے. جو بچی زیادہ قریب ہو اس کو پکڑیں, اپنے گلے سے لگائیے, اس کے ہاتھ کو پکڑیں, اسے مروڑنا ہو تو مروڑیں, دبانا ہو تو دبائیے, موضوع بدل دیجئے. انفیکٹ اس لمحے جب لوہا گرم ہوتا ہے تو اس لوہے کی گرمی کسی اور وجہ سے, وہ اس کی حدت اور شدت میں جذبات ایک دوسرے کے خلاف ہیں. اس لمحے کچھ مت کہیں کہ پارٹی آپ بن جاؤ. اس لمحے فوری طور پہ وہاں سے سپیس بدل دیں, موضوع بدل دیں, جگہ بدل دیں, ایون ماحول بدل دیں, کوئی پرانی بات وہاں کر دیجئے. پھر کچھ وقت کے بعد ان میں سے جو سیانی بچی ہو, جو آپ کے زیادہ دل کے قریب ہو, اسے سمپل یہ کہنا چاہیے کہ میرے بچے, یہ ٹون ہے, یہ جو لہجہ ہے, یہ دلوں کو مار دیتا ہے, یہ خوشیوں کو کھا جاتا ہے, یہ رشتوں کو زہر بن کے بالکل ان کو جیسے کہتے ہیں نا سوکھا پنا, وہ سکھا دیتا ہے. بچوں کو یہ لہجے بھولتے نہیں ہیں, ہمیں نہیں بھولتے. بچپن میں کسی نے اگر اللہ معاف کرے کوئی اچھی بری بات کہی ہو تو کتنے سال یاد رہتی ہے, اس کو بھلانے کے لیے زور لگانا پڑتا ہے. تو جناب آپ اپنے بچوں کے ساتھ اور ان پیارے پیارے بچیوں کے ساتھ اور ان کے چھوٹے چھوٹے لڑائیوں جھگڑوں کے ساتھ ظاہر زندہ رہنا سیکھنا ہوتا ہے. لیکن سب سے اہم یہ کہ اس لمحے آپ نے ٹیچر بن کے, ماسٹر بن کے, وہ جو نا گڑگڑانا اور دہشت ناک آواز میں شکل میں فوراً پولیس بن کے پہنچ جانا, دیٹس ناٹ فیئر. اس کا رزلٹ میں نے اچھے نہیں دیکھے. آپ چربا کر کے دیکھیں, ممکن ہے آپ تھوڑا اور کریٹیو ہو جائیں. اس لمحے موضوع کو آئس کریم آپ کو یاد آ جائے, کو آم یاد آ جائے, کچھ اور جوس یاد آ جائے, اور وہ سیلیبریٹ یا ڈسٹریبیوٹ ہونے لگ جائے, کسی کو پکڑ کے لے جائیں
وہ اس کی لڑائی آدھی رہ جائے گی اس کے منہ میں، وہ جو برے برے لفظ کہہ رہی ہوتی ہیں اس کو گھسیٹتے ہوئے ایک بڑی اہم بات یاد آئی تم سے کرنی ہے، کر کے دیکھیے انشاءاللہ فائدہ ہوگا. اور فائدہ ہونے میں ہاں کچھ جوسوں کا نقصان ہو جائے گا، کچھ ممکن ہے پھلوں کا اور مٹھائیوں کا بھی نقصان ہو، پر وہ نقصان نہیں ہے. دل جڑیں، دل مضبوط ہوں، دل پیار سے بھریں، تو ایسے دل اللہ کو بھی اچھے لگتے ہیں، اس کے رسول کو بھی اچھے لگتے ہیں، اور ماں باپ کو بھی اچھے لگتے ہیں. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.